بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. کیونکہ ان پرندوں کے لیے یہ پورا پنجرا جو ہے یہی ایک کل کائنات ہے. اب آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اپنی زندگی میں آپ جس پنجرے میں رہ رہے ہیں اس پنجرے سے آپ نے خود کو آزاد کیسے کرنا ہے, اور خود کو آزاد کرنے سے مراد یہ ہے کہ اس پنجرے سے نکل کے آپ نے ترقی کرنی ہے, آپ نے نئی نئی دنیاؤں کا کھوج لگانا ہے, دیکھنا ہے کہ نئی نئی چیزیں کیا ہیں, تبھی آپ زندگی میں خاطر خواہ نتائج حاصل کر پائیں گے اور اپنی زندگی میں آپ کوئی اچھا کام کر سکیں گے. اسد یعقوب وشز یو آل دا بیسٹ, ٹیک کیئر, اللہ حافظ.